बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम सरवत वलीम है। उम्मीद है कि आप तमाम लोग बखैर आफियत होंगे। नाज़रीन, इस वक्त चर्चा कैदी नंबर 804 का नहीं है, कैदी नंबर 943 का चर्चा इस वक्त बहुत ज़्यादा है। इसके ऊपर तो बात करेंगे, मगर इसके साथ साथ इस कैदी नंबर 943 और उसकी जमात यानी कि तहरीक इंसाफ के चेयरमैन इमरान खान और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, इसके साथ कोई ढील नहीं बरती जाएगी। हालिया जो क्रैकडाउन हुआ है उससे कुछ इशारे वाज़े हो रहे हैं। दुरानी साहब की जो मुलाकातें हुई उनमें एक हमें इस वक्त तात्तुल नज़र आ रहा है। उसकी क्या वजह, ये आपके साथ शेयर करेंगे। जावेद चौधरी साहब वैसे तो अपने दावों की वजह से हमेशा मशहूर रहते हैं और तमाम कामों में मशहूर रहते हैं। अभी उनका जो एक रिसेंट दावा था इमरान रियाज खान के हवाले से, वो भी बड़ा वायरल हो रहा था। अभी उसकी धूल नहीं बैठी थी कि उनके स्टूडियो में लातें पड़ी, मुक्के पड़े और वो उर्दू में उसको घोंसे कहते हैं, उसको पंजाबी में उसको कहते हैं कुसुन तक चल गए हैं। और इस वक्त बड़ी शदीद किस्म की कशीदगी ना सिर्फ उनके सेट पे है बल्कि दो बड़ी जमातों के दरमियान भी होगी। ये लाते मुक्के किसने चलाई, उसकी वजह क्या थी, और ये आपके साथ शेयर करेंगे। और ये तारीख़ में हमने कभी नहीं सुना कि जो इलेक्टेड वज़ीर आज़म होता है, पाकिस्तान की मैं बात कर लूँ, कभी इतने लंबे दौरे पे गया हो। हमारे जो केयर टेकर वज़ीर आज़म हैं अनवारुल हक काकड़ साहब, वो दुनिया भर की सैर करते फिर रहे हैं। शायद वो अपनी इंजॉय कर रहे हैं, अपनी जॉब को, अपनी डेजिग्नेशन को इंजॉय कर रहे हैं। आई हैव नो आइडिया कि उनका प्लान क्या है। इसके ऊपर बात करेंगे। सबसे पहले तो मैं आपको बता दूँ कि इस वक्त इमरान खान साहब को जो कैदी नंबर अलॉट हुआ है, अभी तक की जो मुख्तलिफ़ ख़बरें आ रही हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो ऑफिशियल वेबसाइट्स हैं वो कुछ इसको कन्फर्म कर रही हैं, लेकिन अभी भी डाउट्स हैं जब तक ये ख़त्म ही नहीं हो जाता कि इमरान खान का अडियाला जेल के अंदर जो नंबर है वो अटक में तो 804 था, मगर अडियाला जेल में उनको 943 नंबर अलॉट किया गया, 943। इसके अलावा दुरानी साहब बहुत ज़्यादा एक्टिव थे और हमें ये नज़र आ रहा था कि शायद मुज़ाकरात जो हैं वो आगे बढ़ेंगे और इमरान खान साहब से भी बहुत ज़्यादा अहम मुलाकातें हुई हैं। मगर खान साहब ने जो अपने 3 मुतालबे 3 डिमांड्स रखी हैं उसके ऊपर अमल होता हुआ नज़र नहीं आ रहा है। एक तो ये कि कोशिश की जा रही है कि खान साहब को किस तरह राज़ी किया जाए इन मुज़ाकरात के दौरों के अंदर, अदवार के अंदर, कि वो इलेक्शन में हिस्सा नहीं लें, वो इसके लिए तैयार नहीं है। एक उनको ये पेशकश की जा रही है कि अभी आप कुछ वक्त के लिए नहीं, फॉर नॉट मतलब पूरी ज़िंदगी के लिए नहीं, मगर कुछ वक्त के लिए आप मुल्क से चले जाएं। खान साहब उसके लिए भी तैयार नहीं है। खान साहब डटे हुए हैं इलेक्शन लड़ने के लिए, खान साहब डटे हुए हैं मुल्क के अंदर रहेंगे, खान साहब डटे हुए हैं कि जो सियासी तौर पर कैदी रखे गए हैं जेलों में उनको छोड़ा जाए, ये उनका बहुत बड़ा मुतालबा है। मगर ऐसा लगता है कि अब मुज़ाकरात में एक तात्तुल आ गया है। उसकी वजह यह है कि पिछले कुछ दिनों से दुरानी साहब बिल्कुल खामोश हैं, जो मुज़ाकरात के रास्ते में एक पुल का किरदार अदा कर रहे थे, वो इस वक्त मुकम्मल तौर पर खामोश हैं। इसके अलावा रात गए एक और गिरफ्तारी हुई है फ़ारूक हबीब साहब को, उमर अयूब साहब ने इसको कंफर्म किया है। फ़ारूक हबीब साहब की जो है ये इनकी गिरफ्तारी हो गई है और ये नहीं बताया जा रहा कि वो इस वक्त कहाँ हैं। गिरफ़्तार तो उन्हें किया गया मगर सादा लिबास एहलकार थे। इसी तरह से सदाकत अली अब्बासी साहब हैं, वो लापता हैं, अरेस्ट हैं, मगर किसी को नहीं पता कि वो कहाँ हैं, किसकी तहवील में है। सदाकत अली अब्बासी साहब के अलावा अली नवाज़ जमान साहब, उनके हवाले से है कि वो नहीं पता कहाँ हैं। अब फ़ारूक हबीब साहब की भी गिरफ़्तारी हो गई है और ये चीज़ें ज़ाहिर कर रही हैं कि इमरान खान साहब के साथ अब ढील नहीं बरती जाएगी, क्योंकि वो उन शराइत को या उन मामलात को, उन मुतालबात को तस्लीम करने के लिए तैयार नहीं है जिसके लिए उनके ऊपर ज़ोर दिया जा रहा था। अब आ जाते हैं उस एक मामले के ऊपर के लाते मुक्के चल गए हैं और ये चीज़ ज़ाहिर कर रही है कि अब रायत नहीं बरती जाएगी। गो कि ये बड़ा गलत तरीका है, ऐसा नहीं होना चाहिए, मगर अनफॉर्चुनेटली जब हम जिनसे मोहब्बत करते हैं और उनके ऊपर तोहमत लगती है तो वो नाकाबिले बर्दाश्त हो जाती है। हुआ ये कि जावेद चौधरी साहब की शो की रिकॉर्डिंग हो रही थी और वहाँ पर वन एंड ओनली जो इमरान खान साहब के वकील हैं शेर अफजल मरवत साहब, वो अपने नाम की तरह दबंग नज़र आते हैं और दबंगी उनका एक पूरा इमेजन होता है कि वो बिल्कुल दबंग तरीके से बात करते हैं और खान साहब को बहुत ज़्यादा डिफेंड कर रहे होते हैं। शेर अफजल खान मरवत साहब जो थे वो एक इनवाइटेड थे। ये रिकॉर्डिंग थी, ये याद रहे कि ये लाइव नहीं था। तो दूसरी तरफ जो है मुशाहिदुल्लाह खान साहब मरहूम जो हैं उनके साहबजादे अफनानुल्लाह साहब मौजूद थे, सेनेटर अफनानुल्लाह। और सेनेटर अफनानुल्लाह को अगर आप लोगों ने सुना हो, वो अपने वालिद ग्रामी की तरह बड़ा अग्रेसिव रहते हैं हमेशा और ठा ठा करके वो जवाब दे रहे होते हैं सबको। तो सेनेटर अफनानुल्लाह साहब जो हैं वो अपनी मैं कहूँगी कि थोड़ा सा अपनी ज़ुबान को लगाम नहीं देते। वो मोस्ट ऑफ़ द टाइम ऐसी बातें कर जाते हैं जो दिल आज़ारी भी करती हैं या बदतमीज़ी के ज़ुमरे में भी आती हैं, जो ज़ेब नहीं देता। मगर अब हुआ ये कि शो की रिकॉर्डिंग हो रही थी
تو ریکارڈنگ کے دوران جو ہے عفنان اللہ صاحب وہی اپنی جو زبان کا جیسے وہ استعمال کرتے ہیں، انہوں نے بدتمیزی شروع کر دی افضل مروت صاحب سے، اور بات بوٹ پالش پہ آ گئی۔ اب شیر افضل مروت صاحب نے کہا کہ آپ تو بوٹ پالشی ہیں، آپ کی پوری جماعت بوٹ پالشی ہے، آپ کا خاندان بوٹ پالشی، جو وہ کہہ سکتے تھے وہ انہوں نے کہا۔ اور عفنان اللہ صاحب بھی تابڑ توڑ حملے کر رہے تھے، انہوں نے کہا کہ جی آپ کا جو قائد ہے عمران خان صاحب وہ یہودی ایجنٹ ہیں، اور کچھ انہوں نے ذاتیات کے اوپر ان کے بعد کے کچھ ایسے جملے نازیبا انہوں نے کہے جو ناقابل برداشت تھے۔ تو اب پٹھان رکا نہیں، شیر افضل مروت صاحب رکے نہیں، اور بات یہ ہوئی کہ اس قسم کی گفتگو کی کہ نہ چاہتے ہوئے بھی افضل مروت صاحب آگے بڑھے، اور پھر وہاں پہ تو تکرار سے بات جو ہے وہ ہاتھا پائی تک جا پہنچی، لاتیں پڑی، ایک دوسرے کو مارا پیٹا انہوں نے۔ اور جاوید چودھری صاحب ہمیشہ جو پہلے آپ کو یاد ہوگا فردوس عاشق امان صاحبہ کا ایک پھڈا ہوا تھا، تو اس دوران بھی وہ کھڑے ہو کے لطف لیتے رہے، تو اس لڑائی میں بھی وہ پہلے لطف لیتے رہے، مگر جب بات بہت آگے بڑھ گئی تو پھر پیک کیا کیمراز میں، وہ سب چیزیں ریکارڈ ہوتی نہیں، ان کا پی سی آر ایم سی آر کے لوگ آ گئے، کیمرہ مینز آ گئے، تو بیچ بچاؤ کرانے کی بڑی کوشش کی۔ آفٹر دیٹ اب مروت صاحب چلے گئے، عفنان اللہ صاحب وہیں پہ رہے۔ تو یہ طریقہ کار غلط ہے، مگر یہ انڈیکیٹ کر رہا ہے کہ جس قسم کا رویہ اپنایا جا رہا ہے، یا جو کوششیں ہو رہی ہیں، یا جس طرح سے ایک دوسرے کے خلاف مغلظات بقی جا رہی ہیں، کہی جا رہی ہیں، نازیبا جملے خاندانوں، ماؤں بہنوں بیٹیوں کے اوپر آ رہے ہیں، تو اس کو کوئی بھی جماعت برداشت نہیں کرے گی۔ ایک عام آدمی تو برداشت نہیں کرتا، مگر کوئی بھی جماعت اس کو برداشت نہیں کرے گی۔ تو یہ جاوید چودھری صاحب کے سیٹ پہ سارا کچھ ہوا، جس میں سے کچھ حصہ لیک کیا گیا اور کچھ کو ریزرو کر لیا گیا، رکھا گیا کہ بوقت ضرورت اس کو سامنے لایا جائے گا۔ بہت سارے اس میں ایلیمنٹس ہیں جن کو ابھی ہائیڈ کیا گیا ہے، اور یہ کچھ چیزیں جو لیک ہوئی، مگر اندر جو لوگ موجود تھے بہت ساری چیزیں انہوں نے بھی لیک کی اپنی گفتگو کے ذریعے، کہ بیسکلی جاوید چودھری صاحب کے سیٹ پہ کیا ہوا، مروت صاحب نے کس طرح سے گھوسے چلائے، مکے مارے، لاتیں ماری، عفنان اللہ صاحب نے اپنی زبان سے گالیاں بکی، اور انہوں نے بھی اپنا ہاتھ اور لاتیں مکے جو کر سکتے تھے وہ انہوں نے کیا۔ اب آ جاتے ہیں اس معاملے کے اوپر، گو کہ یہ غلط ہے۔ پاکستان کے اندر اس کی سیاسی تاریخ کو دیکھتے ہیں تو کبھی ایسا نہیں ہوا کہ کوئی ایک وزیر اعظم اتنے لمبے ٹائم پیریڈ کے بعد گیا ہو۔ یاد پڑتا ہے تاریخ میں میاں نواز شریف صاحب تھے، جو اپنے 5 سالہ دور حکومت کے اندر 300 سے زائد ایسے دن تھے جو کہ انہوں نے بیرون ملک گزارے تھے۔ اب یہ ہے کیئر ٹیکر وزیر اعظم، جن کا کام صرف اتنا ہے کہ انہوں نے الیکشن کے لیے راستہ ہموار کرنا ہے، ماحول بنانا ہے بہترین طریقے سے۔ اب جو ہمارے انوار الحق کاکڑ صاحب ہیں، وہ ایسا لگتا ہے بڑے ایک لمبے ٹرپ کے اوپر ہیں، شاید وہ بینگ وزیر اعظم اپنے اس ڈیزگنیشن کو انجوائے کر رہے ہیں، بینگ وزیر اعظم وہ اس پروٹوکول کو انجوائے کر رہے ہیں جو ان کو دیگر ملکوں میں مل رہا ہے کسی حد تک، کیونکہ کاکڑ صاحب جو ہیں اپنے ایک ڈیلیگیشن کے ساتھ ایک لانگ ٹرپ کے اوپر ہیں، ایسا لگتا ہے کہ شاید وہ ویکیشنز انجوائے کر رہے ہیں، جو کہ ان کے لیے ویکیشن ہی ان کی بڑی بھاری ذمہ داری ہے، مگر وہ ایز مطلب آپ کہہ سکتے ہیں کہ ایک انجوائمنٹ ان کے لیے بنی ہوئی ہے۔ لندن گئے، پیرس گئے، امریکہ میں وہ گئے اور کچھ ملاقاتیں کی، اب سعودی عرب چلے گئے ہیں۔ تو یہ ساری چیزیں ہیں، کیا ان سے کوئی جواب پوچھے گا، جواب حاصل کرے گا؟ جواب طلبی ان سے ہوگی کہ آپ یہ جو ایک لانگ ٹرپ اپنا سیلیبریٹ کر رہے ہیں، یہ کس وجہ سے کر رہے ہیں؟ کیا کیئر ٹیکر پرائم منسٹر کا یہ ایک حق ہوتا ہے؟ کیا اس کے پاس یہ ثواب دید ہوتی ہے کہ وہ اس طرح سے ایک کیئر ٹیکر ہوتے ہوئے بیرونی دنیا کے دورے کرتا پھرے اور بہت سارے کنٹریز میں اس پروٹوکول کو انجوائے کرتا رہے؟ تو کیا یہ جگ ہنسائی نہیں؟ ایک طرف ہم بھکاری بنے میں کشکول لے کے پھر رہے ہیں، دوسری طرف ہمارا کیئر ٹیکر وزیر اعظم جس کا کام ملک میں رہنا ہے، ملک کی ذمہ داریوں کو دیکھنا ہے، وہ باہر کے ملکوں میں دورے کر رہا ہے، انجوائمنٹ کر رہا ہے۔ اب آ جاتے ہیں ایک اور معاملے کے اوپر جو کہ میاں نواز شریف صاحب سے متعلق ہے۔ میاں نواز شریف صاحب، ذرا سوچے، ایک آدمی اپنے گھر آنے سے پریشان ہو، ایک آدمی اپنے گھر آنے سے خوفزدہ ہو۔ نواز شریف صاحب اپنے ہوم گراؤنڈ پہ آنے سے بہت زیادہ خوفزدہ ہیں، اور کیونکہ انہیں بتا دیا گیا نہ اس قسم کا کراؤڈ ہوگا، نہ ہی وہ ایک شایان شان استقبال ہوگا جو وہ ڈیمانڈ کر رہے ہیں، اور ہوم پچ کے اوپر بھی وہ جس جگہ سے الیکشن لڑتے ہیں اس جگہ پر بھی اب ان کے لیے خطرہ ہے۔ اگر تو ایک اوپن فیلڈ ملتی ہے، ایک کھلا میدان ہوتا ہے تمام سیاسی جماعتوں کے لیے بشمول پاکستان تحریک انصاف، تو ایسی صورت میں
ان کے جو گھر کی پچ ہے، ان کے گھر کی سیٹ ہے، وہ بھی ان سے چھن جائے گی۔ ان کو یہ بتا دیا گیا کہ پنجاب کی اس وقت کیا صورتحال ہے، اسی لیے وہ پاکستان آنے سے اس وقت ریلکٹنٹ نظر آ رہے ہیں۔ اور یہ جو کل میں نے اپنے ولاگ میں بھی آپ کو بتایا کہ وہ شاید اس بات پہ غور کر رہے ہیں کہ میں پاکستان واپس نہیں جاؤں گا، مجھے جب تک یقین دہانیاں نہ ہو۔ تو یہ سارا کچھ ہو رہا ہے۔ باقی یہ بات رہ گئی، کسی نے مجھ سے سوال کیا تھا کہ ایک بیانیہ وہ تو انہوں نے بنانا ہے، مجھے یہ بتائیے کہ کیا پچھلی حکومت کی کارکردگی پہ وہ بیانیہ کیسے بنا سکتے ہیں، ایسے میں جبکہ الیکشن سے پہلے ان کے اپنے چھوٹے بھائی اور پی ڈی ایم کی حکومت 16 مہینے تک رہی ہے۔ 16 مہینے میں جو بربادی ہوئی، کیا اس کے اوپر بات نہیں ہوگی؟ عمران خان کے 3.5 سال تو یاد رکھے جائیں گے، بالکل اسی طرح جیسے ماضی میں ان تمام لوگوں کے دور یاد رکھے گئے ہیں۔ تو کیا اپنے بھائی کے وہ 16 مہینے یاد نہیں رکھیں گے؟ بیانیہ تو پھر وہیں سے شروع ہوگا۔ مجھے اجازت ہے، اپنا خیال رکھیں، خدا حافظ۔